حاضر عوامی نیوز میں خبرن سلسلو جاری ہے ان وقت ہے کراچی میں خبر ایندن وفاقی گھروں وزیر شیخ رشید چیو ہے ت جن اے پی ایس جے بارن کے قتل کیو یہ بیا مانو نائن جے کے ہتھیار فٹا کندا تن سان جیڑو نہ کندا سی ان سان گالیو تھی سگن تھیو کراچی میں پریس کانفرنس کاندے شیخ رشید چیو ہے ت پاکستان جے دشمنن سا ہر کنڈ کڑچ ماڈو اٹکائندا سی انن کے بخشن کندا سی ہانے ملک جو سیاسی منظر نامو تبدیل تھن وارو ہے ان چیو ہے ت نون لیگ وارا کھوہ جا ڈیڈر ائی عقل مفاہمت تیار تھی وئی ہے ان ہفتے نیب چیئرمین جو بھی فیصلو تھی ویندو شیخ رشید چیو تا ایف اے آئی کے حکم ڈنو ہے تا ڈالرز ذخیرو کندڑن خلاف کاروائی کرے ڈالر جی ڈے وٹھ تے کا بھی پابندی نہ ہے مزید خبروں اور تفصیلات کے لیے وزٹ کریں ہماری ویب سائٹ www.awaminewsht.com